लहरा बहरा हो गईयां विच कर मेरे। क्या कहा मैंने? कमेंट में लिखे आज ये बात। इंशाल्लाह जो लिखेगा उसके घर में लहरा बहरा हो जाएंगियां। दौलत रिज़्क पैसा माल असबाब अल्लाह ताला इतना अता करेगा कि तुम्हारी सोच वहम और गुमान में नहीं। लहरा बहरा हो गईयां विच कर मेरे, जद कीती नौकरी सरकार दी। और सरकार की नौकरी इससे बेहतर कोई नहीं है कि दरूद पाक के नजराने पढ़ो। और मैं कहता हूं एक बार आप भी दरूद पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दरूद कोई भी पढ़ लो, सब जबरदस्त है। दरूद इब्राहिमी पढ़ो, चाहे कोई भी दरूद। दरूद का मतलब क्या है? हजूर और नबी पाक की आल पर सलामती और सलाम पेश करना। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा, ये जो मैं बात आपको बताने लगा हूं ना, ये वजीफा है जो है सूरह इखलास का, एक दफा का जिक्र है। कुछ लोग चल रहे हैं, उनके कदमों की आवाज बुलंद हो रही है। 4 5 7 लोग थे, चल रहे हैं चल रहे हैं चल रहे हैं। हजूर के सहाबा थे, पता नहीं कहाँ जा रहे थे। फिर वक़्त ने, आसमान ने देखा कि हजूर की खिदमत में हाजिर हो गए। या रसूल अल्लाह, एक मसला है। क्या मसला है? या रसूल अल्लाह, हम फलां मोहल्ले फलां जगह पर रहते हैं, वहाँ पर हमने एक मस्जिद भी बनाई हुई है। ज़ाहिर है थोड़ी दूर है, हर बार तो बंदा ज़ाहिर है हजूर की मस्जिद में तो आने से रखा, क्योंकि दूर है। कोई फजर है, जोहर है, कभी जुमे को तो आ जाते होंगे। या रसूल अल्लाह, वहाँ पर जो हमारे इमाम साहब हैं, अब वो सहाबी हैं हजूर के, वो हजूर के सहाबी हैं। और जिस इमाम साहब की बात कर रहे हैं वो भी सहाबी हैं। सहाबी होने के लिए आपको क्या शर्त है, पता है आपको? कमेंट में बताइएगा। चले मैं भी बता देता हूँ, आप भी कमेंट कर दीजिएगा। सहाबी उसे कहते हैं कि जो हालत ईमान में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को दिलो जान से मानने की सूरत में नबी पाक का जिंदगी में उसने दीदार किया हो, ख्वाब में नहीं, यानी दुनिया में, वो सहाबी होता है। और जिसने सहाबी का दीदार किया हो वो ताबी होता है। इसी तरह अब वो शिकायत कर रहे हैं इमाम मस्जिद की, और वो भी सहाबी हैं। जी क्या है? या रसूल अल्लाह, हर नमाज में वो सूरत इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद की तिलावत करते हैं। और भी तो सूरत है, सूरह यासीन है, सूरह यानी फातिहा है, सूरह इखलास है, इखलास पढ़ते हैं हर, यानी सूरह कौसर है, ये मैं कहना चाहता था। तो हजूर ने उस मौलवी साहब को बुलाया, ज़ाहिर है वो भी साहबी हैं। हाँ जी, क्यों भाई, हर कोई और सूरत भी पढ़ लिया करो कभी। हर बार हर रकत में सूरह इखलास पढ़ते हो, कुल हुवल्लाहु अहद है जी। हजूर मुझे इससे प्यार है, क्योंकि हजूर इसमें, मैं मुख्तसर आपको बता रहा हूँ, इससे मुझे प्यार है क्योंकि हजूर इसमें अल्लाह ताला की वहदानियत है, अल्लाह का तारफ है जी। अल्लाह ताला की जो इसमें लाशरिकियत है, लाश यानी बगैर किसी शरीक के, ना किसी ने पैदा किया ना उसने किसी को जना। जना से मतलब क्या होता है? ये जो बच्चे दुनियावी पैदा होते हैं, पैदा तो अल्लाह ने हर एक किसी को किया है, तो उसमें अल्लाह ताला का एक इंटरव्यू है, मुझे उससे मोहब्बत है। तो हजूर ने फरमाया अगर तुझे उससे मोहब्बत है तो फिर अल्लाह भी तुझसे मोहब्बत करता है जी। अब ये वाक़या तो मैं कई बार आपको सुना चुका हूँ, ये बात नहीं है, लेकिन जो मैं बताना चाहता था ना, उसमें ये ज़रूरी था कि आपको ये बताया जाए कि ये जो सूरह खलास पढ़ने का मौका होता है ना, कभी ना भूलना। मैं आपको बताता हूँ, कई बार आप कहीं किसी फोतगी पर चले जाते हो तो लोग कहते हैं चलें जी एक बार अलहम शरीफ 3 बार कुल शरीफ पढ़ो। 3 बार क्यों कहा जाता है? 3 बार पढ़ने से पूरे कुरान का सवाब मिलता है। कभी ये मौका ना जाने देना। याद रखना कि 10 बार जो सूरह इखलास पढ़ता है, 3 बार जो पढ़ता है उसको तो कुरान का सवाब है, जो 10 बार पढ़ता है उसको जन्नत में एक महल अल्लाह ताला अता करते हैं अपनी रहमत से। ये मेरे कहने से नहीं, कोई ये मनकूल मैं आपको बता रहा हूं कि देखिए, आप अंदाजा करें इस बात से। वजीफा जो मैं बताना चाहता हूं वो तो मैं आपको बताऊंगा, एक छोटा सा अंदाजा करें। अगर तुम्हें अल्लाह ताला जन्नत में महल देता है जिसका एक दरवाजा, यहाँ ये दरवाजा है ना, तो यहां से लेके यहां तक आसमान जितना रास्ता है, और उस महल में 70,000 दरवाजे होंगे, और फिर वो महल की क्या शान होगी। तो देखो ये दुनिया, ये
70,000 زمین و آسمان کا وایا صرف دروازوں میں نکل رہا ہے. اندازہ کریں نا کہ ایک دروازہ زمین آسمان کے وائے محل کتنا بڑا ہوگا. تو یہ زمین کتنی سی ہے اور اس میں ہم کتنے ہیں اور اس میں ہماری خواہشیں کتنی ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم باہر ملک چلے جائیں, ہمارا مکان نہیں ہے. کیا حیثیت رکھتا ہے مکان؟ اللہ دے گا تم کو. اللہ یہ جو عمل میں آپ کو بتانے لگا ہوں, اللہ تم پر کرم کر کے چھوڑے گا. 2 وقت یہ سورہ فاتحہ انشاءاللہ لازمی پڑھا کرو. اس کی برکتیں اتنی ہوں گی کہ آپ کی نسلیں نہیں سوچ سکتی. آپ کی جو آنے والی نسلیں ہیں نا, میں کہتا ہوں بات تو غلط ہے, وہ کہتے ہیں تیرے فرشتے نے بھی نہیں پتا. استغفر اللہ, اس طرح کی باتیں غلط ہوتی ہیں. مثال ہے نا, مبالغہ رائی سمجھ لینا کہ تمہارے تو بڑوں کو بھی نہیں پتا. کئی بار ہوتا ہے نا پنجابی میں اس طرح کہتے ہیں. تو 2 بار یہ سورہ فاتحہ کا عمل کریں. ایک تو صبح, یعنی جب یہ جو سورج نکلنے کا وقت ہے, بڑا ہی زبردست وقت ہے. عمل آپ کو بتاتا ہوں. گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کیجئے گا. چینل پر اگر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملے. اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں اس کو سبسکرائب کریں, ویڈیو شیئر ضرور کیا کریں. یہ آپ کی یعنی اپنے اوپر مہربانی ہے. کسی اور تک ویڈیو پہنچائیں گے انشاءاللہ آپ کو ڈبل دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی فائدہ ہوگا. اور ایک کمنٹ کر کے کہاں سے ہمیں دیکھنے ہیں بتا دیا کریں. یہ عمل سن لیں کہ اللہ تعالیٰ اتنا پیسہ, رزق اور مال و اسباب دیتا ہے کہ دنیا میں جب تم کہتے ہو نا کل ہو واللہ احد, کہہ دو کہ اللہ ایک ہے, تو پھر اللہ اگر ایک ہے تو پھر تمہاری کس نے سننی ہے؟ صرف اللہ نے. تو پھر وہ اللہ جس نے سننی ہے تمہیں لوگوں کا انشاءاللہ محتاج نہیں کریں گے. کل ہو اللہ احد, اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے. اللہ میں بے نیاز نہیں, مجھ پر مہربانی کر اور مجھے کسی کا محتاج نہ کرنا. میں تو آپ کو اپنی بات بتاؤں نا, میں دعا کرتا رہتا ہوں یا اللہ مجھے اپنا اور اپنے نبی کے علاوہ کسی کا محتاج نہ کرنا ہے. جی خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, میرے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. تو اللہ اور اس کے رسول کے علاوہ اللہ کسی کا محتاج نہ کرے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ پوری دنیا میں رزق بانٹو گے, پیسہ بانٹو گے, دیگیں بانٹو گے. اللہ تعالیٰ خیر کرے. بندہ تم سے وظیفہ پوچھے گا, ختم نہیں ہوگا انشاءاللہ. آپ کا پیسہ لوگوں سے آپ یعنی جتنا بھی بانٹو گے اللہ ختم نہیں کرے گا. عمل اس طرح ہے کہ جب سورج نکلے نا اس وقت, اور جب سورج غروب ہو, یعنی اذانیں جب ہو جاتی ہیں اس وقت آپ نے, جب اذانیں ہو جاتی ہیں نا اس وقت آپ نے ایک بار الحمد شریف, الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اور 3 بار قل هو اللہ, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. تمام انبیاء حضرت آدم سے لے کے جو آج تک جتنے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ والے لوگ تھے, محمد الرسول اللہ تو حضور کے بعد آیا نا, لیکن لا الہ والے لوگ آدم سے لے کے آج تک موجود ہیں. جب حضور نہیں آئے تھے تو اس وقت بھی تو شریعت تھی نا جو اللہ کو ماننے والی تھی. تو دعا کیا کریں کہ یا پروردگار جتنے آدم سے لے کے آج تک وفات پا چکے ہیں سب کو پہنچاتا ہوں, لیکن پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ تحفہ ضرور پہنچانا ہے. کیا کرنا ہے؟ 1 بار سورہ فاتحہ اور 3 بار قل هو اللہ. صبح جب سورج نکلنے کا وقت ہوتا ہے اس وقت, اور جب سورج غروب کا وقت. 2 منٹ کا عمل ہے, 3 منٹ کر لیں بس. آمین. اس طرح یہ رکھیں, اپنے گریبان میں پھونک مار دیں, اور صبح جب سورج نکلنے کا ٹائم ہوتا ہے اس وقت پڑھیں, اور شام جب اذانیں شروع ہو جاتی ہیں مغرب کی اس وقت پڑھیں, اور اس کے بعد نماز ادا کریں مغرب کی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کبھی اگر آپ نے یہ عمل نہ چھوڑا تو آپ دیکھو گے کہ آپ کو کمی نہیں کوئی رہے گی. اللہ اپنی غیبی مدد سے, غیبی جناب سے اللہ آپ کو عطا کرے گا. یہ عمل کریں. اور سورہ اخلاص ویسے بھی ہر نماز کے بعد 1 2 بار 3 بار کم از کم پڑھ کے نا اس طرح ہاتھوں پر پھونک مار کے اس طرح کر دیا کریں. 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے والے کو پورے قرآن کا ثواب ملتا ہے. اور سمجھ لو پورا قرآن آپ نے پڑھ کے ہاتھوں پہ دم کر کے چہرے پہ مارا ہے تو کس طرح آپ کو کمی کو لگے گی. اللہ تعالیٰ نور قرآن سے آپ کا دل بھر دے گا
اور ہر دعا قبول کرے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔